बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैनटैब पब्लिशर की तरफ से आपको खुश आमदीद। बच्चों, उर्दू की किताब समझने के लिए और लेक्चर को अच्छी तरह से जहन नशीन करने के लिए जो किताबें आपके पास होनी चाहिए उनमें उर्दू की किताब, उसके साथ आपके पास अगर रिसोर्स पैक है जो कि आप हमारी वेबसाइट से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं तो आपको किताब समझने में बहुत आसानी होगी। और उसके साथ समर पैक भी आपके पास होना चाहिए ताकि किताब के मश्क के सवालात के साथ साथ हम मज़ीद सवालात भी सीख सकें। आपको उर्दू की किताब में खुश आमदीद। आज हम सबक नंबर 6 का दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे जिसमें हम नज़म ए वतन प्यारे वतन को पढ़ेंगे और उसकी तशरीह भी करेंगे। सबक के आगाज़ से पहले आज के हासिलात ताल्लुम यानी SLOs को देखते हैं। आज का हमारा पहला SLO है, सुनकर अपने इल्म और तजुर्बे की रोशनी में मुखातब या कहानीकार के मुद्दा व मकसूद के अहम नुकात का तज्जिया कर सके। और हमारा दूसरा SLO है, नसर पारे या नज़म को अपने अल्फाज में लिख सके। चलते हैं अपने सबक ए वतन प्यारे वतन की जानिब। इस नज़म का बुनियादी मकसद और मरकज़ी ख़याल जिसके गिर्द पूरी नज़म और उसके अशार घूमते हैं वो है अपने वतन पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार और पाकिस्तान की आज़ादी के बाद इस मुल्क का शुक्र अदा करना और उन नेमतों का ज़िक्र करना जो इस मुल्क की वजह से हमें मिली है। शायर ने इन तमाम अशार में उन नेमतों का और उन आज़ादियों का और अपनी खुशी का इजहार किया है जो इस प्यारे वतन पाकिस्तान में उसको मुयस्सर है। चलते हैं और अशार को पढ़ते हैं और उसके बाद हम इन अशार की तशरीह भी करेंगे और मुश्किल अल्फाज के मानी भी पढ़ेंगे। तो आपने तमाम सबक एक एक शेर और उसकी तशरीह को गौर से सुनना है। ए वतन प्यारे वतन, पाक वतन पाक वतन, ए मेरे प्यारे वतन। वतन कहते हैं देश को जहाँ पर इंसान रहता है और यहाँ पर इससे मुराद है मुल्क यानी पाकिस्तान। पहली तारीफ इसने की प्यारे वतन यानी खूबसूरत, पाक वतन दूसरी, और आगे जाके ए मेरे प्यारे वतन, फिर अपनी मोहब्बत का और मुल्क पाकिस्तान से अपनी अकीदत का इजहार किया। तुझसे है मेरी तमन्नाओं की दुनिया पुरनूर, आज़्म मेरा कवी मेरे इरादे हैं गयूर। तुझसे यानी मुल्क को मुखातिब करके शायर कह रहा है, तुझसे है मेरी तमन्नाओं की दुनिया पुरनूर। तमन्ना, तमन्नाओं जमा है और इसकी वाहिद है तमन्ना। तमन्ना का मतलब है आरजू या ख्वाहिश। शायर इस शेर में ये बता रहे हैं कि मेरी जितनी भी तमन्नाएं, जितनी भी ख्वाहिशात हैं उन सब को मैं पूरा कर सकता हूँ, यानी मैं मायूस नहीं हूँ। इस वतन की तरक्की के लिए, इस वतन की सालमियत और बका के लिए मेरी जितनी भी तमन्नाएं हैं, जितनी भी आरजुएं या जितनी भी ख्वाहिशात हैं वो ख्वाहिशात पुरनूर हैं, यानी वो मैं मुकम्मल कर सकता हूँ, उनमें अभी रोशनी बाकी है। और उन तमन्नाओं को पूरा करने के लिए आज़्म यानी पुख्ता इरादा, आज़्म कहते हैं पुख्ता इरादा। आज़्म मेरा कवी यानी उन तमन्नाओं को पूरा करने के लिए, इस मुल्क को आगे लेके जाने के लिए, इस मुल्क से अपनी मोहब्बत का इजहार के लिए, इस वतन से अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए मेरे पुख्ता इरादे कवी हैं यानी मजबूत हैं। कवी का माना मजबूत। मेरे इरादे हैं गयूर, और इस मुल्क को दुनिया की सफ़ों में आगे लेके जाने के लिए और इस मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाने के लिए मेरे इरादे क्या हैं? गयूर। गयूर कहते हैं गैरतमंद, यानी मैं कभी भी अपने इरादों से पीछे हटने वाला नहीं। अगला शेर है,
میری ہستی میں انا ہے میری مستی میں شعور، جاں فضا میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن۔ میری ہستی، ہستی کا مطلب ہے میری ذات، میری ہستی میں انا ہے، انا یعنی اس میں غیرت کا عنصر موجود ہے۔ میری ہستی میں انا ہے یعنی میں اپنی ذات کے لحاظ سے ایک قابل فخر زندگی گزار سکتا ہوں، اور یہ کس وجہ سے؟ یہ ہمارے آزاد ملک کی وجہ سے ہے۔ اور میری مستی میں شعور، اور میری مستی میں بدمست نہیں ہو جاتا، بلکہ جب میں خوش ہوتا ہوں اور خوشی کا اظہار کرتا ہوں تو اس میں بھی ایک شعور، ایک فہم، ایک سوچ، ایک فکر اور ایک تہذیب موجود ہوتی ہے۔ میری مستی میں بھی کیا ہوتا ہے؟ شعور موجود ہوتا ہے، عقل موجود ہوتی ہے۔ جاں فضا میرا تخیل ہے یعنی میرا خیال جب میں اس وطن کے بارے میں سوچتا ہوں، اس کی ترقی کے بارے میں سوچتا ہوں، جاں فضا میرا تخیل، جاں فضا یعنی خوبصورت، میرا تخیل، میرا تخیل جب میں تخیل کی پرواز کرتا ہوں تو وہ خوبصورت ہوتا ہے۔ اور میری بات کیسی ہے؟ سخن کا معنی ہے بات، شیریں ہے سخن۔ اور جب ہم بات کرتے ہیں اس ملک کے بارے میں تو ہماری سوچ کی عکاسی کرتے ہوئے ہماری بات بھی کیا ہوتی ہے؟ شیریں ہوتی ہے۔ شیریں کا مطلب میٹھی، شیریں کا معنی ہے میٹھی۔ تو جہاں میرا خیال جاں فضا یعنی خوبصورت ہے، وہیں ہماری بات بھی کیا ہوتی ہے؟ میٹھی ہوتی ہے۔ یہ ہے پہلے سبق میں شاعر نے جس طرح اپنی محبت کا اظہار کیا ملک پاکستان کے ساتھ، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اسی طرح اپنے ملک کے ساتھ، اپنے ملک کے لوگوں کے ساتھ محبت کا، یکجہتی کا اور اتفاق و اتحاد کا اظہار کریں۔ اب چلتے ہیں گھر کے کام کی طرف۔ گھر کا کام بہت آسان ہے۔ سوال نمبر 1، مندرجہ ذیل سوالات کے مختصر جوابات تحریر کریں۔ آپ نے اس کی تفصیل نہیں لکھنی بلکہ مختصر جوابات تحریر کرنے ہیں جو کہ 2 یا 3 لائن میں ہونے چاہیے۔ پہلا سوال ہے، میری ہستی میں انا ہے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ اور سوال نمبر 2 ہے، شیریں ہے سخن کا کیا مطلب ہے؟ سوال نمبر 3 بھی آپ کے گھر کے کام کا حصہ ہے۔ در ذیل الفاظ کے معنی لغت سے تلاش کریں۔ تمنا، شعور، شیریں، ہستی، دل افروز اور باقی تمام حروف آپ نے ان کے معنی تلاش کرنے ہیں۔ کہاں؟ لغت سے یعنی ڈکشنری سے۔ آپ نیٹ پہ جا کر بھی ان کے معنی تلاش کر سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ لغت کی کوئی کتاب لیں اور اس کتاب سے آپ ان کے معنی تلاش کریں تاکہ آپ کو لغت کا استعمال بھی آ سکے۔ سمر پیک سے آپ کے گھر کا کام وہ بہت آسان ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ ٹیلی ویژن یا انٹرنیٹ سے کوئی ملی نغمہ سن کر، یا تو یہی ملی نغمہ یہ بھی آپ سن سکتے ہیں انٹرنیٹ سے، یا اس کے علاوہ کوئی ملی نغمہ سن کر سمجھیں، اور شاعر نے اس میں وطن سے محبت کے اظہار کے لیے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے اس کا تجزیہ کرتے ہوئے اپنے الفاظ میں لکھیں۔ یہ ہے آپ کے گھر کا کام سمر پیک سے، اور آپ نے اس کا تجزیہ یہی سمر پیک پر کرنا ہے۔ اگلا گھر کا کام سمر پیک سے، در ذیل بند کی تشریح کریں۔ آپ کے سامنے ایک بند دیا گیا ہے جو کہ بہت آسان ہے۔ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، سمجھنا ہے، مشکل الفاظ کے معنی آپ نے لغت سے تلاش کرنے ہیں۔ اس کے بعد جو شعر آپ کو سمجھ آتا ہے آپ اس کو غور سے پڑھیں، اس شعر سے سمجھ آنے والے مفہوم کو اور اس خیال کو اپنے الفاظ میں تشریح کی صورت میں دی گئی مطلوبہ جگہ پر لکھ لیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ مجھے امید ہے آپ نے اشعار کو خوب غور سے سنا ہوگا، ان کو سمجھا ہوگا، اور تشریح بھی آپ نے غور سے سنی ہوگی۔ سوالات کے لیے اگر آپ کو مدد چاہیے تو آپ اپنے اساتذہ سے مدد لے سکتے ہیں، اپنے والدین یا گھر کے کسی بڑے فرد سے آپ مدد لے سکتے ہیں، اور ہاں ریسورس پیک بھی آپ ہماری ویب سائٹ kentabpublisher.com سے
مفت ڈاؤن لوڈ کر کے آپ اس سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ اگلے سبق میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔